الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، اسلام اور ریاست ایک جوابی بیانیہ. پچھلی نشست میں میں نے اس کی تمہید کے مباحث کی وضاحت کر دی تھی، اس کے بعد اب وہ خلاصہ زیر بحث ہے جس میں اس کے بنیادی نکات بیان کیے گئے ہیں. پہلا نقطہ یہ ہے، اسلام کی دعوت اصلاً فرد کے لیے ہے، وہ اسی کے دل و دماغ پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتا ہے. اس نے جو احکام معاشرے کو دیے ہیں اس کے مخاطب بھی در حقیقت وہ افراد ہیں جو مسلمانوں کے معاشرے میں ارباب حل و عقد کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں. یہ مجھے کیوں کہنا پڑا؟ یعنی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت جو جدید قومی ریاست وجود میں آ چکی ہے، ماڈرن نیشن سٹیٹ، اس کے ساتھ مذہب کا تعلق مراکش سے انڈونیشیا تک زیر بحث ہے. اس وقت اگر آپ دیکھیں تو یہی کشمکش ہے جس سے ہم پاکستان میں بھی گزر رہے ہیں اور باقی دنیا کے ممالک میں بھی گزر رہے ہیں. مسلمانوں کا ماضی اس سے بالکل مختلف تھا، بلکہ دنیا کا ماضی بھی اس سے بالکل مختلف تھا. میں نے اس کی توضیحی مضامین میں، جب اہل علم نے اس پہ تنقیدیں لکھی ہیں تو اس کے جواب میں جو مضامین لکھے اس میں تفصیل کے ساتھ یہ بتایا تھا کہ دنیا میں ریاست کس کس پہلو سے وجود پذیر ہوئی ہے. اس میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ ایک ریاست تو جزیرہ نما عرب کی ریاست ہے، اس کی نوعیت بالکل ہی منفرد ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے 4000 سال پہلے ایک فیصلہ کیا، اور وہ فیصلہ یہ تھا کہ اس خطے کو میں اپنے لیے خاص کر رہا ہوں. چنانچہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب بابل پر اتمام حجت کرنے کے بعد وہاں سے نکلے، ان کی قوم پر عذاب آ گیا، تو جب وہ وہاں سے نکلے تو ان کو حکم دیا گیا کہ وہ اپنی اولاد کے ایک حصے کو، یعنی بنی اسحاق کو، جن کو اب عام طور پر بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، ان کو کنعان میں آباد کرے، اور اس طرح فلسطین کا علاقہ یہ اللہ تعالیٰ اپنے لیے خاص کر رہا ہے. اس کی اپنی تفصیلات ہیں، وہ تورات میں بڑی وضاحت سے بیان ہوئی ہیں. دوسرا یہ تھا کہ بنی اسماعیل، یعنی ذریت ابراہیم کا دوسرا حصہ، اس کے لیے جزیرہ نما عرب کو اللہ نے خاص کر لیا. یہ جب بات میں نے بیان کی ہے تو اس پر بعض اہل علم نے بڑے تعجب کا اظہار کیا، حتیٰ کہ مفتی منیب الرحمان صاحب نے جو اس ضمن میں مضمون لکھا اس میں انہوں نے پدائی یہاں سے کی کہ یہ ایک ہمارے لیے بالکل نئی بات ہے، کسی صاحب علم کو معلوم نہیں. تو اس وجہ سے میں توجہ دلا رہا ہوں کہ یہ ایسا نہیں ہے. آپ شاہ ولی اللہ کی حجت البالغہ میں جہاد کا باب پڑھیں، اس میں انہوں نے باقاعدہ اس تقسیم کو بیان کیا ہے، اور اس میں بلاد عالم کی دو قسمیں کر دی ہیں. ایک وہ جن پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہے، باقی تو زیر بحث ہی نہیں ہے اس وقت ان کے لحاظ سے، اور ایک جزیرہ نما عرب جس کو اللہ نے اسلام کے لیے خاص کر لیا ہوا ہے. یہ بات بیان کیا انہوں نے، انہی لفظوں میں بیان کی. تو ایک تو وہ ریاست ہے کہ اللہ نے اس ریاست کو، یعنی اس کے حدود عربہ متعین ہے، وہ ایک جزیرہ نما ہے اور عرب کے اس علاقے کو اپنے لیے خاص کر لیے. اس میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے یہ کہا گیا کہ آپ میری توحید کا مرکز یہاں بنا دیں، بیت اللہ کی تعمیر کی گئی، اور ان سے دوسرا تقاضا یہ کیا گیا کہ وہ اپنے ایک بیٹے کو وہاں آباد کریں. تو جب قربانی کا واقعہ پیش آ گیا اور اس کے بعد سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ان کو وہاں جا کے آباد کر دیا، تو ایک لحاظ سے بنی اسماعیل کے وہاں پہ آباد ہونے، فروغ پانے، اور پھر نسلن بعد نسلن آگے بڑھنے کا موقع پیدا ہو گیا. بنی اسماعیل کو، یہ قربانی کے واقعے کے بارے میں میں نے لکھا بھی ہے اور بتایا بھی ہے کہ یہ واقعہ جس طرح ہمارے ہاں بیان کیا جاتا ہے یہ ایسے نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام سے جو تقاضا کیا گیا تھا وہ تقاضا اصل میں بیت اللہ کی تولیت کے لیے، اس کے نظم و نسق کو قائم رکھنے کے لیے اسماعیل کو وقف کر دینے کا تقاضا تھا.
تو خواب میں عام طور پر حقائق کو تمثیل کے انداز میں دکھایا جاتا ہے، وقف کر دینا، نظر کر دینا اسی کی حقیقت قربانی ہے، تو ان کو قربان کرتے ہوئے دکھایا گیا. مقصود گلے پر چھری پھروانا ابتدا ہی میں نہیں تھا، مقصد یہ تھا کہ وہ اپنے بچے کو خاص کر دیں، یعنی بیت اللہ کے لیے خاص کر دیں. تو انہوں نے جب اس کے اوپر بینے ہی جیسے خواب میں دیکھا تھا عمل کیا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قد صدقت الرؤیا، آپ نے تو صاف خواب کو سچ کر دکھایا. یعنی اگرچہ یہ بڑا دل نواز واقعہ تھا اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے اس اقدام کی اللہ تعالیٰ نے بڑی تحسین بھی کی، لیکن اصل مقصود اس سے یہ تھا. خواب میں حقائق ایسے ہی دکھائے جاتے ہیں، یعنی اس میں کوئی، جیسے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کا خواب قرآن نے بیان کیا ہے کہ انہوں نے 11 ستاروں کو اور سورج اور چاند کو اپنے سامنے جھکتے ہوئے دیکھا، تو اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک واقعہ پیش آنے والا ہے جس میں آپ کے بھائی اور آپ کے والدین آئیں گے اور یہی صورتحال اس وقت آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے. تو ایسا ہی معاملہ تھا. تو ایک ریاست وہ ہے، اس ریاست میں طے کر دیا گیا ہے کہ صرف مسلمان ہی آباد ہو سکتے ہیں، یعنی جو لوگ اللہ کو ماننے والے ہیں، اس سے پہلے بھی وہی تھے اور اس کے بعد محمد الرسول اللہ کے ذریعے سے اس کو پاک کرا لیا گیا. اس کے بارے میں احکام ہی بالکل مختلف ہیں. وہاں تمام معبد ختم کر دیے گئے، وہاں تمام بت قدے ویران کر دیے گئے، وہاں تمام تھان اور استان ڈھا دیے گئے، اور اس کو بالکل صاف کر کے یہ بیان کر دیا گیا کہ یہ اب اسلام کی ریاست ہے ہمیشہ کے لیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یجتمع فیہ دینان، اس میں اب قیامت تک دو دین جمع نہیں کیے جا سکتے. ایک ریاست وہ ہے. اس ریاست کے بارے میں آپ جو فیصلہ چاہے کریں، وہ اس طرح ایک لحاظ سے اسلام کی ریاست ہے، یعنی اس میں غیر مسلم آباد ہی نہیں ہو سکتے. جائیں، دیکھیں، حرم کی زیارت کریں، ملیں، ملائیں، کسی کام کے سلسلے میں جائیں، لیکن وہ اس کے شہری نہیں بن سکتے، کوئی بھی نہیں بن سکتا. خاص کر لیا گیا ہے اس کو. اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ یہ توحید کا مرکز ہے اور بنی اسماعیل کو یہاں سے خدا کا پیغام ساری دنیا میں پہنچانا ہے. یہ جو اس کے بعد اقدام کیا گیا، اس میں ایک پہلو سے تو اتمام حجت کا قانون کام کر رہا ہے، اور دوسرے پہلو سے وہ اتمام حجت کے قانون کو کیوں کار فرما کیا گیا، یعنی رسول اللہ وہ خط لکھے بغیر بھی جا سکتے تھے دنیا سے، وہ اس لیے تھا کہ جس طرح فلسطین کی گرد و پیش کی ریاستوں کو ختم کر کے ان کو زیر نگیں کر لیا گیا تھا، وہی کام یہاں بھی کیا گیا ہے، تاکہ ادھر ادھر سے کوئی حملہ اب نہ ہو سکے. چونکہ تاریخ کا ایک بڑا لمبا عمل ہے جو گزر چکا ہے، اور ایسا ہی ہوا ہے کہ وہ بالکل محفوظ ہو گیا اس کے نتیجے میں. ایک وہ ریاست ہے. دوسرے جو ریاستیں دنیا میں قائم ہوئیں، برطانیہ عظمیٰ کی حکومت ابھی ختم ہونا شروع ہوئی ہے، کوئی زیادہ عرصہ نہیں گزرا. یعنی ہمارے ملک کو بھی 1947 میں آزادی ملی ہے، بعض ملکوں کو اس کے بعد آزادی ملی ہے، تو 50-60 سال ہوئے ہیں ابھی. 50-60 سال 70 سال پہلے تک دنیا میں ریاست کیسے بنتی تھی؟ ریاست فتوحات سے بنتی تھی. یعنی کوئی قوم جب فیصلہ کر لیتی تھی کہ اس کو اتنی طاقت حاصل ہو گئی ہے، تو حملہ کر دیتے تھے، اور حملہ کرنا بھی کوئی ایسی بری چیز نہیں سمجھی جاتی تھی. یعنی اس کی تدبیریں، طریقے مختلف ہوتے تھے. ایک بڑی طاقت، آپ دیکھیں جب ہم تاریخ پڑھتے تھے تو اس میں چنگیز خان کو بھی ہم فاتح عالمی کی حیثیت سے بیان کرتے تھے، اسکندر کو بھی اسی حیثیت سے پیش کیا جاتا تھا. مسلمان بھی بہت سے حملے کرتے رہے، تو اس کے نتیجے میں ریاستیں اس طرح نہیں بنتی تھیں جیسے آج کی ریاستیں ہیں. یعنی اس ریاست میں تعلق حاکم اور محکوم کا ہوتا تھا. انگریز ہمارے حاکم تھے، ہم ان کی رعایا تھے. بالکل اسی طریقے سے عثمانی ترک حاکم تھے اور بہت بڑا علاقہ ان کی سلطنت میں شامل تھا. رومی سلطنت کا بھی بالکل یہی عالم تھا. تو میں نے اس کو بیان بھی کیا پھر ایک اگلے مضمون میں جو اخبارات میں چھپ چکا ہے، اس میں میں نے یہ بتایا تھا کہ یہ دوسری قسم کی ریاست ہے، اس کی سرحدیں فتوحات طے کرتی تھیں. آپ قدیم تاریخ کو پڑھیں تو ہندوستان، کابل کبھی ہندوستان کا حصہ ہوتا تھا، کبھی نہیں ہوتا تھا. کبھی دریا امو تک سلطنت پہنچ چکی ہوتی تھی، کبھی نہیں پہنچتی تھی. کبھی برما تک پہنچ جاتی تھی، کبھی سمٹ کے پیچھے آ جاتی تھی. تو یہ اصل میں اس بنیاد پر ریاست بنتی ہی نہیں تھی. مسلمان بھی ایک لمبے عرصے تک دنیا میں حکومت کرتے رہے ہیں، تو ان کے ہاں بھی حاکم اور محکومی کے دو تعلقات تھے جن سے وہ واقف تھے. یعنی ایک حاکم ہوگا، محکوم ہوگا. محکوموں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، محکوموں کی عزت نفس مجروح نہیں کرنی، یہ بحث ہے. بحث یہ نہیں ہے کہ محکوموں کا کوئی فطری حق بھی پایا جاتا ہے. ایک اچھا بادشاہ ہے، عام طور پہ یہی کہتے ہیں نا کہ بادشاہ بڑا رعایا پرور تھا، بڑی شفقت سے کام لیتا تھا،
لیکن شفقت، محبت، رعایا پروری یہ ایک الگ چیز ہے، اور تعلق ایک بالکل الگ چیز ہے. تعلق حاکم اور محکوم کا ہے جو بنیادی طور پر موجود تھا. یہ تعلق ہے جس کے ساتھ دنیا میں سلطنتیں بنتی بھی تھیں، بگڑتی بھی تھیں، اور جس کو ٹائن بھی مطالعہ تاریخ میں، اسٹڈی آف ہسٹری میں سلطنت ہائے عام کہتا ہے. قبائلی زندگی، قبائلی زندگی کے بعد چھوٹے چھوٹے علاقوں کے اندر بننے والے راجواڑے، اور اس کے بعد سلطنت ہائے عام کا زمانہ، یعنی جن میں بہت بڑے پیمانے پر فتوحات ہوئیں اور بڑی سلطنتیں بنیں. رومی سلطنت آپ کو معلوم ہے کہ ایک زمانے میں پورے یورپ میں پھیلی ہوئی تھی، بلکہ ایشیا کا بھی بڑا حصہ اس کے زیر نگی تھا. مصر بھی اس کا ایک صوبہ تھا. اسی طرح ساسانی سلطنت، یہ جو شاہان فارس کی سلطنت ہے، ہندوستان میں بھی بڑی بڑی سلطنتیں قائم ہوئی ہیں. مغلوں کی سلطنت، یہ جو بڑے بڑے امپائر جن کا ہم ذکر پڑھتے ہیں، تو ان میں جو تعلق پیدا ہوتا ہے، یعنی اس میں ریاست وہ نہیں ہے جو آج کی ریاست ہے، نہ وہ تصور ہے ریاست کا. اس میں تو آپ دیکھیے نا کہ اپنی زندگی کے کم و بیش 25-30 سال اورنگزیب نے گھوڑے ہی پر گزارے، اس لیے کہ وہ دکن کا علاقہ جتنا تھا وہاں بغاوتیں ہوتی رہتی تھیں، تو وہ سلطنت کے دارالحکومت میں بیٹھ ہی نہیں سکتا تھا. اس وجہ سے زیادہ وقت اسی میں گزارا. زیر نگی رکھنا ہے، یعنی تعلق کی ایک ہی بنیاد ہے. اس میں یہ عنایت ہے کسی بادشاہ کی یا کسی حکمران خاندان کی کہ وہ اپنے آپ کو کسی ملک تک محدود رکھے، اس سے وسیع پیمانے کے اوپر اپنی سلطنت قائم کر لے. برطانیہ عظمیٰ کی سلطنت کے بارے میں لوگ کہتے ہیں نا، سورج غروب نہیں ہوتا. اس وقت بھی آپ میں سے ہر شخص جانتا ہے کہ اس کے آثار ابھی تک دنیا میں کتنے غیر معمولی ہیں. برطانیہ عظمیٰ کے، یعنی ملکہ برطانیہ صرف برطانیہ ہی کی ملکہ نہیں ہے، وہ کینیڈا کی بھی ملکہ ہے، وہ آسٹریلیا کی بھی ملکہ ہے، ابھی بھی اسی طرح ہے، ابھی تک ہیڈ آف اسٹیٹ وہی ہے. یہ تو معلوم ہے نا. تو ایک لحاظ سے وہ ایک عظیم سلطنت تھی برطانیہ عظمیٰ کی جو قائم رہی. اب یہ امریکہ کتنا بڑا ملک ہے، لیکن بہرحال ایک بر اعظم میں ہے، تو ان کی سلطنت تو دنیا کے سارے بر اعظموں میں پھیلی ہوئی تھی. اس کو بھی انہوں نے آباد کیا ہے، آسٹریلیا کو بھی انہوں نے آباد کیا ہے. تو آبادی کے لحاظ سے یا نو آبادیات قائم کرنے کے لحاظ سے بھی ایک بڑی سلطنت تھی. اس زمانے میں آپ اس سلطنت کو اسی طرح دیکھتے تھے، آپ بتاتے تھے کہ یہ اتنے ممالک ہیں جو اس سلطنت میں شامل ہیں، اتنی اقوام ہیں جو اس سلطنت میں شامل ہیں. تو سلطنت یا حکومت کا تصور حاکم اور محکوم سے بنتا تھا، سرحدیں اس کی فتوحات سے طے ہوتی تھیں، یعنی آپ کہاں تک فتح کر سکتے ہیں، کتنے بڑے فاتح ہیں. برطانیہ عظمیٰ کے ہاں جب یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، بلکہ اس سے پہلے آپ دیکھیں باقی یورپی اقوام میں بھی، مثال کے طور پر الجزائر تو فرانسیسیوں کے پاس رہا ہے، اسی طرح بہت سے علاقے ولندیزیوں کے پاس رہے ہیں. یہ ملیشیا، انڈونیشیا میں سب سے پہلے جو ہے وہ ولندیزی پہنچے ہیں. تو بہت سی اقوام نے ایک زمانے میں بڑی بڑی سلطنتیں قائم کی، مسلمانوں نے بھی قائم کی. مسلمانوں کی جو مغلیہ سلطنت تھی، ظاہر ہے اس کی یادیں اب تک لوگوں کو ہیں. ادھر عثمانی ترک تھے، درمیان میں ایران میں صفویوں کی سلطنت تھی، شاہ اسماعیل صفوی نے جس کو قائم کیا. تو بڑی بڑی سلطنتیں جو اپنے حدود اسی لحاظ سے طے کرتی تھیں، اور کبھی وہ بڑھ جاتی تھیں، کبھی کم ہو جاتی تھیں، کبھی ان میں اضمحلال آ جاتا تھا، اسی سے لوگ واقف تھے. دور حاضر میں یہ پہلی جنگ عظیم کے بعد یہ صورت پیدا ہونی شروع ہوئی ہے. دوسری جنگ عظیم تک پہنچتے پہنچتے کم و بیش اس نے یہ شکل اختیار کر لی کہ ماڈرن نیشن سٹیٹ، جدید قومی ریاست کا تصور پیدا ہونا شروع ہو گیا. یہ جدید قومی ریاست جو ہے، یہ دور حاضر میں پیدا ہونے والی ایک چیز ہے. اور اس میں بنیادی چیز کیا ہے؟ اس میں بنیادی چیز یہ ہے کہ جس طرح ان سلطنتوں کے حدود فتوحات طے کرتی تھیں، ان کا معاملہ ایک معاہدے کا سا ہے. برطانیہ عظمیٰ نے یا فرانس نے یا دوسری اقوام نے جو حکومت کر رہی تھیں، انہوں نے بعض معاہدات کے تحت مختلف قوموں کو آزادی دینا شروع کر دی، اور بڑی حد تک ان کے حدود بھی طے کر دی. باقی کو الگ رکھیے، یہ معلوم ہے آپ کو کہ پاکستان کیسے وجود میں آیا ہے، ان کے حدود بھی طے کر دیے گئے. پاکستان کی ریاست بھی اصل میں برطانیہ عظمیٰ کے ساتھ کانگریس اور مسلم لیگ کے معاہدے سے وجود میں آئی ہے. اور کس اصول پر وجود میں آئی ہے؟ اس اصول پر وجود میں آئی ہے کہ اس معاہدے نے اس کی یہ سرحدیں طے کر دی ہیں، اور اس میں رہنے والے تمام لوگ اب برابر کے شہری ہیں. جدید قومی ریاست کی بنیاد یہ ہے. جب آپ ہندوستان کا آئین پڑھتے ہیں یا دنیا کی دوسری اقوام کے آئین پڑھتے ہیں، تو اصل میں اسی اصول پر بن رہے ہیں. آئین کیا ہوتا ہے، اس سے بھی لوگ واقف نہیں تھے. یعنی جو آخری بڑی سلطنت ہے برطانیہ عظمیٰ کی، اس کا تو ابھی بھی کوئی آئین نہیں ہے، کوئی دستور نہیں ہے. یعنی وہ اپنی روایات جو قدیم ہیں ان کے اوپر چل رہے ہیں،
اور انہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی، یہاں سورج غروب نہیں ہوتا تھا اس طرح کی، یعنی کوئی آئین کوئی دستور نہیں بنایا گیا تھا، ایک سلطنت ہے چل رہی ہے، اس کی اپنی ٹریڈیشنز ہیں، روایات ہیں، اس کا اپنا قانون ہے، اس کی بنیاد پر پھیلتی بھی ہے، سمٹتی بھی ہے، کسی کو آزادی دے دی کہیں اور قبضہ کر لی. ابھی بھی اگر آپ دنیا کا نقشہ اٹھا کے دیکھیں بے شمار جزائر ہیں جن پر ابھی برطانیہ کا قبضہ، ہانگ کانگ تو ابھی حال میں انہوں نے دیا ہے، اسی طرح کا معاملہ امریکہ کا ہے، بہت سے جزائر ہیں ہمارے وہاں ملیشیا تک کے قریب ہیں جن جزائر میں آپ کو ان سلطنتوں کے آثار اسی طرح نظر آتے ہیں، ابھی بھی ان کا کنٹرول ہے بعض جگہوں کے اوپر، کہیں بالواسطہ ہے کہیں بلا واسطہ ہے، بہت سی جگہوں پر ایسا ہے. حکومت کرنے کے طریقے بھی مختلف جگہوں پر مختلف اختیار کیے جاتے تھے، مثال کے طور پر ملیشیا میں وہ اس طریقے سے کبھی داخل نہیں ہوئے جس طرح سے وہ ہندوستان میں آئے، وہاں انہوں نے بالکل وہی معاملہ کیا جو ہندوستان کی ریاستوں کے ساتھ کیا، یعنی جو ریاستیں پہلے موجود تھیں ان کو ایسے ہی قائم رہنے دیا، ایک بے آباد جزیرے پینانگ کو انہوں نے حاصل کیا اور وہاں پر ایک شہر آباد کیا کنگ جارج کے نام پر، جارج ٹاؤن کے نام سے، وہ شہر ایسا ہی ہے، چھوٹا سا شہر ہے، اگر آپ کو اس وقت بھی ہیلی کاپٹر سے اس میں اتار دیا جائے تو تھوڑی دیر کے لیے آپ کو خیال ہوگا آپ لندن میں ہیں، تو وہ انگریزوں کا بنایا ہوا شہر ہے پورا کا پورا، اسی میں بیٹھ کے انہوں نے انڈائریکٹ طریقے سے اپنے ریزیڈنٹ مقرر کر کے نظم چلایا، کسی بادشاہ کسی سلطان کو نہیں چھیڑا، آزادی دی تو یہ معاہدہ کر کے دی کہ یہ جو سلاطین چلے آ رہے ہیں آپ ان کو معزول نہیں کریں گے، چنانچہ آج بھی وہاں ہر ریاست کا ایک بادشاہ ہے، پھر ان بادشاہوں کا ایک بادشاہ ہے جو ملیشیا کا بادشاہ کہلاتا ہے. تو اس طریقے سے سلطنتوں کا جو نظام تھا اس کو آہستہ آہستہ قومی ریاست میں تبدیل کیا گیا، یہاں تک کہ جہاں بادشاہتیں تھیں وہاں پر بھی قومی ریاست کے اصول لاگو ہونا شروع ہو گئے، ماڈرن نیشن سٹیٹ وہ اسی اصول پر ہے کہ سرحدیں بین الاقوامی معاہدات طے کریں گے. یعنی اب یہ آپ نے سنا ہوگا نا یہ بات کہ بین الاقوامی سرحد کی خلاف ورزی نہیں کی جائے گی، یہ بین الاقوامی سرحد تو کوئی چیز ہی نہیں ہوتی تھی آج سے 100-200 سال پہلے، یہ کوئی چیز نہیں تھی. یعنی اگر زیادہ سے زیادہ کوئی لوگ کہتے تھے کہ ہماری کوئی سرحد ہے تو کوئی قوم نسلی بنیاد پر یہ کہتی تھی کہ یہ ہماری سرحد ہے، اس طریقے سے ہمارے شمال کے پٹھان بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ایک سرحد ہے، ان کا بھی ایک پختونخوا ہے، کہتے ہیں نا یہ بات، ایسے ہی بہت سی اقوام کہہ سکتی ہیں. سندھ میں بھی یہ چیز بڑی قوت کے ساتھ موجود ہے، پنجابیوں میں نہیں ہے، اس کے کچھ اپنے عوامل ہیں، تو پوری دنیا میں یہی صورتحال تھی کہ نسلی بنیادوں پر لوگ اپنا وطن تو کہتے تھے اور وہ بھی سکڑتا سمٹتا رہتا تھا. میں نے شاید یہی مثال دی تھی کہ ہم اپنے بچپن میں ساہیوال سے جب لاہور کے پاس جو ہمارا گاؤں ادھر جاتے تھے کہتے کہ اپنے وطن جا رہے ہیں، تو وطن بھی اس طرح نہیں تھا جس طرح آج کا وطن ہے یا جس طرح وطن اب لفظ استعمال ہوتا ہے، یہ بڑے مختلف اسالیب میں استعمال ہوتا تھا، وطن کی مٹی کے گیت بھی اور اسالیب میں گائے جاتے تھے. جدید قومی ریاست جس طرح کہ میں نے عرض کیا یہ نیا کانسیپٹ ہے، نیا تصور ہے، ریاست پاکستان اسی تصور پر بنی ہے، باقی ریاستوں میں آہستہ آہستہ یہی تبدیلی آئی ہے. انگریزوں نے جن کو آزادی دی یا جنہوں نے فرانسیسیوں سے آزادی پائی دوسری قوموں سے، وہاں پر بھی انہوں نے اپنے پیچھے جو کچھ چھوڑا ہے وہ اسی قومی ریاست، کہیں یہ اپنی پوری شکل میں ہے اور کسی جگہ پر یہ ایک عبوری سے پس منظر سے گزر رہی ہے، لیکن دنیا میں بین الاقوامی طور پر قومی ریاست ہی کا تصور بن گیا، اسی کی بنیاد پر اقوام متحدہ کا ادارہ وجود میں آیا ہے، وہ تمام ریاستوں کو قومی ریاست کی حیثیت سے دیکھتا ہے، اسی کے لحاظ سے حق خود اختیاری یا کسی قوم کی خود مختاری وغیرہ کی تعبیریں یہ نئی تعبیریں ہیں، یہ استعمال کی جاتی ہیں. اسی کے لحاظ سے جب آپ کو امریکہ شہریت دیتا ہے تو آپ امریکی ہو جاتے ہیں، یعنی ذرا حالانکہ آپ یہاں پیدا نہیں ہوئے، کیونکہ ان ریاستوں کے اندر اصول وہی ہے کہ شہری برابر کی سطح پہ شریک ہو جائیں گے. تو ریاست پاکستان میں بھی باقی مسلمان ملکوں میں بھی یہ تبدیلی آ چکی ہے. میں نے کہا جزیرہ نما عرب کو الگ کر لیجئے، اس لیے کہ اس کا معاملہ ایک خدائی معاملہ ہے، اس وجہ سے وہ شاید عرب کے حکمرانوں کو بھی اس کا پورا شعور نہیں ہے، لیکن بہرحال علماء کبھی کبھی توجہ دلاتے رہتے ہیں کہ یہ ایک بالکل الگ معاملہ ہے. ابھی تھوڑے عرصہ پہلے یہ جو خلیج کی ریاستیں ہیں ان کے بارے میں سعودی عرب کے ایک بڑے عالم نے یہ کہا تھا کہ اس میں اب مسیحیوں کے چرچ اور بعض مندر بننے کی اجازت دی جا رہی ہے، درحال کہ اس سرزمین میں یہ نہیں ہو سکتا، جزیرہ نما عرب میں یہ نہیں ہو سکتا، اور یہ دبئی اور امارات وغیرہ یہ اسی کا حصہ ہیں، تو اس وجہ سے یہ اس طرح کا کام نہیں کر سکتے. یہ تصور اپنی جگہ موجود ہے اس کے بارے میں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ایک خطہ ہے، اس کو آپ نے انہی اصولوں کے اوپر قائم رکھنا ہے. باقی دنیا میں میں نے عرض کیا کہ سلطنت عام کا زمانہ ختم ہو گیا، فاتحین کا دور بھی گزر گیا، دوبارہ کوئی پیدا ہو جائے گا دیکھ لیں گے، اس کو فی الحال گزر گیا ہے،
اور اس وقت جدید قومی ریاست کے دور میں آپ داخل ہو گئے، عالمی سطح پر اس کو تسلیم کر لیا. اس پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ریاست کی کسی خاص قسم کو اسلام مخاطب بناتا ہے؟ یعنی ظاہر ہے کہ مذہبی لحاظ سے، یہ تو میں نے سیاسی منظر میں جو تبدیلی آئی ہے اس کو بیان کیا، تو یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے. اس سوال کو سامنے رکھ کر میں نے یہ جملہ لکھا ہے کہ اسلام کی دعوت اصلاً فرد کے لیے، یعنی پورے قرآن میں اور اسی طریقے سے پورے حدیث کے ذخیرے میں اللہ تعالیٰ کسی جگہ بھی ریاست نام کی کسی مخاطب نہیں کرتے، سرے سے مخاطب ہی نہیں کرتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ریاست نام کی وہ چیز موجود نہیں ہے، میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس کی یہ اقسام ہے، اب یہ جدید قومی ریاست میں بدل رہی ہے، لیکن قرآن اس سے بالکل خالی ہے، وہاں مخاطب ہی نہیں کیا گیا. اس جو قرآن مجید کا دقت نظر سے مطالعہ کرنے والے لوگ ہیں، جنہوں نے زندگی اس میں صرف کی ہے، وہ یہ جانتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ یہ معاملہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست کیسے بنے گی، ریاست کے کیا قاعدے ہوں گے، کیا ضابطے ہوں گے، یہ مذہب کا موضوع نہیں بنایا جا رہا، اس کو انسانوں پر چھوڑ دیا گیا ہے. وہ اپنے تجربات کی روشنی میں جو کچھ کرنا ہے کریں، اس میں کوئی چیز اگر اخلاقی لحاظ سے قابل اعتراض ہوگی تو وہ دیکھ لی جائے گی، لیکن بحثیت مجموعی اس کا موضوع نہیں ہے. اسلام کی دعوت اصلاً فرد کے لیے ہے. اصلاً کا لفظ بھی زیر بحث رہے، زیر غور رہے، کیونکہ آگے اس کی میں نے تھوڑی سی وضاحت کی ہے. اسلام کی دعوت اصلاً فرد کے لیے ہے، یعنی وہ آدمی کو مخاطب کرتا ہے، نہ کہ ریاست کو یا نظم اجتماعی کو، یہ مخاطب ہی نہیں کر رہا، وہ مخاطب کر رہا ہے فرد کو، آدمی کو. اس کو دعوت دے رہا ہے کہ خدا کے پیغمبر تمہیں کیا بتانے آئے ہیں، تم سے کیا چاہتے ہیں، تمہارے لیے ایک نئی دنیا منتظر ہے، موت کے بعد تمہیں ایک زندگی میں داخل ہونا ہے. یہاں سے وہ مخاطب کر رہا ہے فرد کو، وہ اسی کے دل و دماغ پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتا ہے. یہ تعبیر اس لیے اختیار کی ہے کہ وہ کسی خطہ ارض پر اپنی حکومت نہیں قائم کرنا چاہتا، چاہتا نہیں، یعنی یہ اس کا مقصود نہیں ہے. وہ فرد کے دل و دماغ کو کہتا ہے کہ میری حکومت کو تسلیم کرو. یعنی قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا تعارف کراتا ہے. آپ دیکھیں وہ چھوٹی سی سورہ جو آپ پڑھتے ہیں، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس، یعنی وہ کائنات کا رب بھی ہے، وہ معبود بھی ہے، اور وہ بادشاہ بھی ہے. لیکن اس کی یہ بادشاہی وہ کس پر قائم کر رہا ہے؟ وہ مجھ پر قائم کر رہا ہے، آپ پر قائم کر رہا ہے، وہ میرا بادشاہ ہے، آپ کا بادشاہ جب میں اس کو مان لیتا ہوں. تو اس لحاظ سے وہ اسی کے دل و دماغ پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتا ہے. اس نے جو احکام معاشرے کو دیے ہیں، اصلاً کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا کہ کچھ احکام معاشرے کو دیے گئے ہیں، یعنی ریاست بطور ایک انٹیٹی کے تو مخاطب ہی نہیں ہے، معاشرے کو اس کی اجتماعی حیثیت میں. اب میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں. دیکھیے افراد ہیں، فرد بحیثیت فرد جنگل میں کھڑا ہے، فرد نے ایک عورت کے ساتھ معاہدہ کر کے شادی کر لی، میاں اور بیوی کا رشتہ وجود میں آ گیا، بچے ہو گئے، ماں اور باپ کے رشتے وجود میں آ گئے، بہن بھائی کے رشتے وجود میں آ گئے. یہ خاندان ایک دوسرے کے ساتھ اپنی ضرورتوں کے لیے، چونکہ انسان محتاج اور محتاج رہ پیدا کیا گیا ہے، رب پیدا کرنے لگ گئے معیشت معاشرت میں، تو معاشرے کی بنیاد پڑھنا شروع ہو گئی. اصل میں معاشرہ ہے جو بنیادی طور پر پھر بڑے تبدیلیوں کا باعث بنتا ہے، یا اس کے اثرات فرد پر اور فرد کے اثرات اس پر ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو معاشرے کو جو احکام دیے گئے ہیں، اس کے مخاطب بھی در حقیقت وہ افراد ہیں. یعنی ایک معاشرے کی اجتماعی حیثیت ہے جو ریاست کی شکل میں نمودار ہوتی ہے، اس کو مخاطب ہی نہیں بنایا. لیکن معاشرے کو بحیثیت معاشرہ، بحیثیت جماعت، کچھ احکام دیے گئے ہیں جو مسلمانوں کے معاشرے میں ارباب حل وقت کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں. ان کے مخاطب کون ہیں؟ وہی کہ فرد اٹھا اور وہ شوہر بن گیا، بیوی بن گئی، فرد نے اگلا قدم اٹھایا، بچے پیدا کیے، وہ باپ اور ماں کے رشتوں میں آ گیا، بہن بھائی کے رشتوں میں آ گیا. اس نے آگے بڑھ کے جا کے منڈی بازار میں دکان کھول لی، تو معیشت کے معاملات فرد سے متعلق ہو گئے. اس سے وہ آگے بڑھا اور اس نے ایک معاشرہ قائم کر کے اس میں ایک نظم قائم کیا. یہ انسان کی فطری ضرورت ہے. تو جو لوگ نظم کو چلاتے ہیں، انہیں ہماری قدیم اصطلاح میں ارباب حل وقت کہا جاتا ہے. یہ ایک قبیلے میں بھی ہوں گے، یہ ایک غیر منظم سی ریاست میں بھی ہوں گے، اور یہ ایک منظم ریاست میں بھی ہوں گے. یعنی ایسے لوگ ہوں گے جو معاشرے میں یہ حیثیت اختیار کر لیتے ہیں کہ وہ اس کو چلا رہے ہوتے ہیں معاشرے کا. یہ اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا قانون ہے، اسی طریقے سے چلتا ہے. تو ان کو وہ مخاطب کرتا ہے. اس میں کیا ہوا ہے؟ فرد کی حیثیت بدلی ہے. یعنی کوئی
اسٹیٹ نہیں وجود میں آئی ابھی، فرد کی حیثیت تبدیل ہو گئی ہے، فرد نے شادی کر لی ہے، فرد نے بچے پیدا کر دیے ہیں، فرد نے نظم و نسق سنبھال لیا ہے، تو ان ساری حیثیتوں میں وہ مخاطب کرتا ہے، اس لیے وہ لفظ میں نے استعمال کیا تھا کہ اسلام کی دعوت اصلاً فرد کے لیے ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے جیسے کہ بعض لوگوں نے اس کو پڑھنے کے بعد سمجھا کہ فرد کی حیثیتوں کو نظر انداز کر دیا گیا ہے، نہیں، فرد کی ساری حیثیتیں زیر بحث ہیں، وہ باپ کی حیثیت سے بھی مخاطب ہے، شوہر کی حیثیت سے بھی مخاطب ہے، بیوی کی حیثیت سے بھی مخاطب ہے، اس سے آگے بڑھ کر وہ ارباب حل و عقد یا سوسائٹی کو چلانے والوں کی حیثیت سے بھی مخاطب ہے۔ اسلام کی دعوت اصلاً فرد کے لیے ہے، وہ اسی کے دل و دماغ پر اپنی حکومت قائم کرنا چاہتا ہے، اس نے جو احکام معاشرے کو دیے ہیں اس کے مخاطب بھی در حقیقت وہ افراد ہیں جو مسلمانوں کے معاشرے میں ارباب حل و عقد کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں۔ یعنی وہ اگر آپ کو کوئی احکام دیتا ہوا نظر آئے گا تو وہ ان لوگوں کو دے رہا ہے جو کسی معاشرے کا نظم، مسلمانوں کی کسی معاشرے کا نظم چلا رہے ہوں۔ اس پر پھر میں نے متفرہ کر کے یہ بات بیان کی ہے کہ لہٰذا یہ خیال بالکل بے بنیاد ہے، بالکل بے بنیاد ہے، بیس لیس ہے کہ ریاست کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے۔ یعنی یہ بنیاد ہے جس کے اوپر پھر میں نے یہ کہا ہے کہ لہٰذا یہ خیال بالکل بے بنیاد ہے کہ ریاست کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے۔ یہ چونکہ اس کے مخاطب میری اپنی قوم کے لوگ ہیں جن کی میرے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اس میں پھر اسی کا حوالہ بھی دیا گیا ہے، یہ بات کہ ریاست کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے۔ یہ پاکستان میں بہت زیر بحث آ گیا، باقی دنیا میں اتنا زیر بحث نہیں آیا، باقی دنیا میں یہ چیز کتابوں میں ہے۔ ہم نے یہ طے کیا کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اس وقت دوسرا ملک جس نے اپنا یہ نام رکھا ہوا ہے وہ اسلامی جمہوریہ ایران ہے، باقی دنیا میں 49 کے قریب مسلمان ملک ہیں، کسی نے بھی نہیں یہ کیا ہو۔ سب سے بڑا آبادی کے لحاظ سے مسلمان ملک انڈونیشیا ہے، اس وقت سب سے زیادہ مسلمانوں کی آبادی وہی ہے، اس کا بھی نام اسلامی جمہوریہ انڈونیشیا نہیں، ملیشیا کا نام بھی اسلامی جمہوریہ ہے، ملیشیا نہیں ہے۔ تو یہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم نے نام رکھا کیونکہ ہم اپنی نفسیات میں یہاں کھڑے ہیں، اور اس نفسیات کو، نفسیات تو پس منظر میں تھی، اس نفسیات کو علم کلام ایک طرح سے دیا ہے مولانا سید ابو اللہ صاحب مودودی نے، انہوں نے ہی پاکستان میں آنے کے بعد مطالبہ نظام اسلامی کی مہم اٹھائی جو چار نکات پر مبنی تھی، اور اس میں یہ سوال پیدا کر دیا کہ ریاست کو کلمہ پڑھنا چاہیے۔ یعنی اس سے پہلے 14 صدیوں میں فرد ہی کو کلمہ پڑھایا جاتا تھا، فرد مشرف با اسلام ہوتا تھا، کوئی آدمی ہندو ہے، سکھ ہے، مسیحی ہے، وہ مسلمان ہوتا تھا۔ انہوں نے یہ ایک نیا تصور دیا کہ ریاست کو بھی کلمہ پڑھنا چاہیے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست کو اسلام نے اپنی دعوت پہنچانے کے لیے کوئی حکم دیا ہوا ہے۔ میں اس کی نفی کر رہا ہوں کہ ایسا کوئی حکم نہیں ہے، ریاست کو مشرف با اسلام نہیں ہونا، اسلام کی دعوت افرادی کے لیے ہے، وہ فرد کو اسلام کی دعوت دیتا ہے۔ لہذا یہ اگر کہے کہ کوئی آدمی کہ فلاں مذہب کا پیرو، مثلا ہندو ہے، کوئی سکھ ہے، بدھ مت کا پیرو ہے، وہ مشرف با اسلام ہو گیا، تو آپ نام رکھتے ہیں نا اس کا، پھر وہ اگرچہ کوئی ضروری بات نہیں لیکن عام روایت یہی ہے کہ آپ مسلمانوں والا نام رکھیں۔ تو جب یہ تصور پیدا ہوا کہ ریاست کو بھی کلمہ پڑھنا ہے، اس کو بھی مشرف با اسلام ہونا ہے، آپ کے علم میں ہے کہ جب قرارداد مقاصد پاس ہوئی تو اس وقت وہ باقاعدہ حیات تھے، تو انہوں نے کہا کہ ریاست نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اب گویا مسلمان ہو گئی ہے ریاست۔ اس وجہ سے جو پہلے انہوں نے ایک فتویٰ دے رکھا ہوا تھا، جو ایک استفتاء کے جواب میں کے عنوان سے چھپتا ہے، کہ کوئی شخص اگر ڈاکخانے کی ملازمت بھی کرتا ہے، یعنی بڑی بے ضرر سی ہے نا خط پہنچانا ہے آپ نے، ڈاکخانے کی ملازمت بھی کرتا ہے تو وہ طاغوت کی ملازمت کرتا ہے، اس وجہ سے یہ جائز نہیں ہے، ہندوستان میں ان کا کہنا یہی تھا۔ اسی طرح سے وہ اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے پاکستان بننے کے بعد کہ کوئی شخص پاکستان کی فوج میں بھرتی ہو سکتا ہے، یہ تو گویا طاغوت کے لیے لڑنے کے مترادف تھا۔ تو اس موقع پر پھر انہوں نے کہا کہ اب ریاست نے کلمہ پڑھ لیا ہے، تو اب اس کے احکام بدل گئے ہیں، مسلمان ہو گئی ہے۔ یہ بات سمجھ رہے ہیں نا، یہ بات اس سے پہلے اسلامی تاریخ میں کہیں زیر بحث ہی نہیں ہے، لوگ اس سے واقف ہی نہیں تھے۔ آپ کے علم میں ہے کہ موجودہ دور میں، یعنی جو اسلامی جمہوریہ ایران ہے، اس کے نام سے ہی آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگرچہ ایک شیعہ ریاست وجود میں آئی ہے، لیکن مولانا سید ابو اللہ صاحب مودودی کے اثرات وہاں بھی پوری طاقت سے پہنچے ہیں، ورنہ کہیں بھی نہیں ہے۔ پھر اسی کے تحت
عمارت اسلامی افغانستان تو وہاں بھی دیکھیے لفظ استعمال کیا گیا عمارت اسلامی، اسلامی جمہوریہ آپ نے استعمال کیا، انہوں نے عمارت اسلامی کیا. اس سے پہلے جو یعنی یہ مولانا مودودی کے غلبے سے پہلے، یہ غلبہ ہوا ہے نا مولانا سید اللہ مودودی صاحب کی، میں اس کا تعارف کرا چکا ہوں اس سے پہلے کی نشستوں میں بڑی تفصیل کے ساتھ کہ کیسے امام غزالی اور ابن تیمیہ اور شاہ ولی اللہ کے بعد انہوں نے ایک عالمگیر سطح پر اپنا اثر پیدا کیا اور اس میں لوگوں کی بات کرنے کے اسالیب بدل گئے، انہوں نے ان کی اصطلاحات کو اختیار کر لیا. یہ میں اس کی طرف توجہ دلا رہا ہوں کہ ان کے غلبے کے بعد، ان کے فکری غلبے کے بعد جو پوری دنیا پر ہوا ہے، اس کے بعد ایران میں انقلاب آیا تو اسلامی جمہوریہ ایران، ان کے اپنے ملک میں سیاسی عمل شروع ہوا تو اسلامی جمہوریہ پاکستان، طالبان نے حکومت قائم کی تو امارت اسلامی افغانستان، یعنی جمہوریہ کی جگہ عمارت آ گئی. ان سے متصل پہلے 1917 میں جو پہلی مذہبی حکومت قائم ہوئی اور جس کی تحریک بالکل مذہبی بنیادوں پر اٹھی، یعنی محمد بن عبد الوہاب نے ایک چھوٹے سے گاؤں میں اپنی تحریک کی ابتدا کی، اس کے بعد رعیا کے شیوخ ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے ان کے ساتھ شامل ہو گئے. پھر اس زمانے میں عثمانیوں کی حکومت قائم تھی، ان کا جو مکے کا گورنر تھا وہ شریف کہلاتا تھا، شریف مکہ، تو اس کی حکومت الٹ دی گئی اور سلطان عبدالعزیز بن سعود نے پورے جزیرہ نما پر، پہلے تو ایک حصے پر قبضہ کیا تھا، پھر آہستہ آہستہ پورے جزیرہ نما میں قبضہ کر لیا. تو جو حکومت وہاں قائم ہوئی اس کا نام کیا ہے؟ المملکۃ العربیہ السعودیہ، نہ اسلامی نہ جمہوریہ، حالانکہ وہ پہلی مذہبی حکومت ہے اور وہ حکومت ہے جو اس وقت بھی سرزمین عالم پر یہ کہتی ہے کہ اس کا دستور قرآن و سنت ہے. یہ کہتی ہے، جب سوال کیا جاتا ہے کہ آپ کا دستور آئین کیا ہے تو کہتی ہے قرآن و سنت ہے. لیکن مملکت کا نام اس سے پہلے کی تاریخ میں آپ اطمینان کے ساتھ تاریخ پڑھ رہے ہوتے ہیں، سلطنت بنو امیہ، سلطنت بنو عباس، اندلس کی اموی حکومت، سلطنت عثمانیہ، ان میں سے کوئی بھی اسلامی جمہوریہ نہیں کسی میں. تو یہ مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب نے پہلی بار یہ تصور پیش کیا کہ ریاست کو بھی مشرف با اسلام ہونا ہے. ریاست اپنی جگہ ایک الگ شخصیت ہے اور اس شخصیت کو بھی ہمیں اسلام کے تحت لانا ہے اور اسلام کا اس نے اقرار کرنا ہے. یہ انہوں نے تصور بیان کیا. اب ظاہر ہے کہ جب آپ ریاست کو یہ حیثیت دے دیں گے، یہ حیثیت دے دیں گے ریاست کو کہ اس کو مذہب قبول کرنا ہے، تو پہلی چیز تو وہی ہوتی ہے نا، جیسے ہی کوئی آدمی مسلمان ہوتا ہے تو آپ اس کو کلمہ پڑھاتے ہیں تو اس کا نام رکھتے ہیں. تو نام کیا رکھا گیا؟ اسلامی جمہوریہ پاکستان. اب جو کلمہ پڑھانے کا عمل ہے وہ بھی تو ہونا چاہیے نا. اگر کبھی آپ کسی جگہ جائیں اور کسی مولوی صاحب سے کہیں جی میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، تو وہ آپ کو وضو کرائے گا، کلمہ پڑھائے گا. تو پاکستان کی ریاست کو بھی کلمہ پڑھایا گیا. اس جو کلمہ پڑھانے کا عمل ہے وہ ہے قرارداد مقاصد، آبجیکٹیو ریزولوشن. مولانا مودودی نے اسی حیثیت سے اس کو پیش کیا. اور جو دوسرے علماء تھے جن کے وہم و گمان میں بھی یہ چیزیں نہیں تھیں، وہ سب کے سب اسی کو اسلام کا اصل مقدمہ سمجھنے کے لیے مجبور ہو گئے. اس لیے کہ ایک عالمگیر سطح پر اثر و رسوخ رکھنے والی شخصیت نے ایک نئی انٹرپریٹیشن کر دی. یہ میں اس سے پیچھے ذرا جا کے دیکھیں جب میں یہ بیان کر رہا تھا کہ کیسے اثر ہوتا ہے، یعنی امام غزالی کیسے حکومت کر رہے ہیں آج تک مسلم ذہن کے اوپر، اور پھر شاہ ولی اللہ کا کیا اثر رسوخ ہے. تو اس اثر رسوخ میں مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور یہ کردار اس قریبی علاقے میں اتنے زوردار طریقے سے اس کے اثرات پھیلے ہیں. قرارداد مقاصد اسی مقصد کے لیے منظور کی گئی، اسی پر انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ اب ریاست نے کلمہ پڑھ رہی ہے. اگرچہ وہ اس کے نتائج سے کوئی بہت زیادہ پر امید نہیں تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ چلیے کلمہ تو پڑھا ہے نا، یعنی اب یہ جو مسلمان ہو گیا یہ نماز پڑھتا ہے نہیں پڑھتا یہ بعد میں دیکھتے ہیں. ایک آدمی مسلمان تو ہو گیا نا، تو اس پہ وہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. بڑا خوبصورت جملہ انہوں نے کہا تھا اس کے بارے میں کہ قرارداد مقاصد ایک ایسی بارش ہے جس سے پہلے کوئی گھٹا نہیں اٹھی، جس کے بعد زمین پر کوئی روئیدگی کوئی سبزہ نظر نہیں آیا. تو یہ تو ٹھیک ہے، لیکن بہرحال وہ بارش ہو گئی ہے. تو اس کو انہوں نے اس زمانے میں بیان بھی کیا تھا. تو قرارداد مقاصد کیا ہے؟ یہ در حقیقت ریاست کلمہ پڑھ رہی ہے، ریاست مسلمان ہو رہی ہے. اس کو پس منظر میں رکھیے اور پھر اس جملے کو سنیے. لہٰذا یہ خیال بالکل بے بنیاد ہے کہ ریاست کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے اور اس کو بھی کسی قرارداد مقاصد کے ذریعے سے مسلمان کرنے
اور آئینی طور پر اس کا پابند بنانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس میں کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف نہیں بنایا جائے. یہ تین کام ہم نے پاکستان میں کیے. یعنی پہلا کام کیا کیا ہے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اس کا نام رکھا ہے, اس کو کلمہ پڑھایا ہے قرارداد مقاصد کی صورت میں, اور پھر اس کے بعد اس کو پابند کر دیا ہے کہ دیکھو عزیزم تم مسلمان ہو گئے ہو, اب تم قرآن و سنت کے کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے. یہ سارا عمل بالکل ایسے ہی ہوا ہے جیسے کہ کسی مسلمان آدمی پہ آپ کریں. یعنی ایک مسیحی آپ کے پاس آیا, اس نے کہا کہ میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں, تو آپ یہ تینوں کام کریں گے نا, کلمہ پڑھائیں گے, مشرب اسلام کریں گے, اس کا اسلامی نام رکھیں گے, اور اس کے بعد اس کو اگلی بات کیا کہیں گے, یہی کہیں گے کہ دیکھو اب تم نے قرآن و سنت کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کرنی. تو مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب کے زیر اثر تمام علماء بھی, ان کے سخت ترین مخالفین بھی اس معاملے میں ان کے ہم نوا ہو گئے. پہلی مرتبہ یہ انہی کا قلم اور انہی کا فکر ہے جس کا ظہور علماء کے 22 نکات میں ہوا ہے. 31 علماء کے 22 نکات ہیں نا جو قرارداد مقاصد سے پہلے مرتب کیے گئے تھے. یعنی اس میں سید سلیمان ندوی صاحب کی قیادت میں 31 بڑے علماء اکٹھے ہوئے, جس میں مولانا سید ابو اللہ صاحب مودودی بھی تھے. اور یہ جو 22 نکات ہیں یہ کم و بیش انہی کے قلم کا نتیجہ ہے. ایک لحاظ سے وہ علماء کو بھی اس کا قائل کرنے میں کامیاب ہوئے, اس کو ایک باقاعدہ جہت عطا کرنے میں بھی کامیاب ہوئے. شروع شروع میں جب انہوں نے یہ بات کہنی شروع کی تو اس کے خلاف بڑا شدید رد عمل تھا. ایک بروہی جو بعد میں پاکستان کے بڑے وکلاء میں جن کا شمار ہوتا تھا, جو بعد میں ان کے بہت معتقد ہو گئے, تو سب سے پہلے انہوں نے جب انہوں نے یہ مہم شروع کی مطالبہ نظام اسلامی کی, ریاست کو کلمہ پڑھنا چاہیے, اس مہم کا خلاصہ یہی تھا کہ ریاست کو مسلمان ہونا چاہیے, تو انہوں نے اس موقع کے اوپر مولانا سید ابو اللہ مودودی صاحب پر شدید تنقید کی تھی. لیکن پھر آہستہ آہستہ ان کی یہ بات مانی جانے لگ گئی, یہاں تک کہ یہ ایک مانی ہوئی مسلمہ بات بن گئی. اور اس وقت بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے اس کو ایک سوئچ وہی ہے نشتر لگایا ہے, تو میرے اپنے قریبی دوست احباب ان کے لیے بھی ایک حادثہ تھا کہ یہ کیا کر دیا ہے, یک بہ یک کیا بات کہہ دی ہے. تو یہ کام وہ کر چکے ہیں, اس زوردار طریقے سے کر چکے ہیں. اس پر میں یہ تبصرہ کر رہا ہوں کہ یہ خیال بالکل بے بنیاد ہے, بیس لیس ہے کہ ریاست کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ریاست کا مذہب ہوتا ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بیس لیس خیال ہے, بے بنیاد خیال ہے, اس کی کوئی بنیاد قرآن حدیث میں موجود نہیں ہے. دوسری بات, اس کو کلمہ پڑھا کے مسلمان کرنا ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں, اسلام کا مخاطب فرد ہے, کسی ریاست کو کوئی کلمہ نہیں پڑھنا, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ ایک بےمانی کام ہے. اس کا مطلب کیا ہے, کیا کہہ رہے ہیں آپ, یہ بات ہی سمجھ میں نہیں آتی. یعنی ریاست دو ہی چیزوں کا نام ہوگی نا, یا ایک خطہ عرض ہوگا تو زمین کلمہ پڑے گی, یا افراد ہوں گے جو اس میں رہتے ہیں تو سارے افراد کلمہ پڑھیں گے. بدھ مت کے پیروں کدھر جائیں گے, ہندو کدھر جائیں گے, سکھ کدھر جائیں گے, پڑھ لیا کلمہ انہوں نے, تو یا افراد کو کلمہ پڑھائیے سب کو, وہ جزیرہ نما عرب میں تو پڑھا دیا اللہ تعالیٰ نے, اور یا زمین کو کلمہ پڑھائیے. تو یہ کیا تصور ہے. اب اس کے بعد جو کچھ وجود میں آیا ہے, ریاست پھر کس چیز کا نام ہے, کس کو کہہ رہے ہیں آپ ریاست. لیکن بہرحال انہوں نے اپنے زوردار قلم سے, اپنی زوردار شخصیت سے یہ انقلاب برپا کر دیا, مذہبی فکر میں ایک انقلاب برپا کر دیا کہ نہیں, ریاست جو ہے اس کو بھی مسلمان ہونا ہے, اس کو بھی کلمہ پڑھنا ہے, اس کا بھی ایک اسلامی نام رکھا جانا ہے. یعنی یہ بڑا ضروری ہے کہ اس کا نام اسلامی نام رکھا جائے. یہ اگر پہلے سے اس کا نام جان تھا تو یہ تبدیل کرنا پڑے گا, یہ نہیں ہو سکتا. پاکستان تو نام رکھا جا چکا تھا, تو انہوں نے کہا کہ نہیں, پھر اس سے پہلے جیسے بہت سے لوگ ہیں نا, تو وہ ایک اپنا وہ پرانا نام بھی برقرار رکھتے ہیں, اس کے شروع میں کوئی ایک آدھ اسلامی علامت بھی لگا لیتے ہیں. تو انہوں نے یہ تجویز کیا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان. لہذا یہ خیال بالکل بے بنیاد ہے کہ ریاست کا بھی کوئی مذہب ہوتا ہے, اور اس کو بھی کسی قرارداد مقاصد کے ذریعے سے مسلمان کرنے اور آئینی طور پر اس کا پابند بنانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اس میں کوئی قانون قرآن و سنت کے خلاف نہیں بنایا جائے گا. جب جب میں نے لکھا ہے اس کے بعد جو تنقیدیں ہوئی ہیں اوپر سے لے کے نیچے تک پڑھ لیجئے ان میں, یہ بنیاد جب میں نے چیلنج کر دی ہے تو کچھ بھی نہیں کہا جا سکا. یعنی جو باتیں لوگ پیش کر رہے ہیں وہ کیا ہیں, وہ دین کے وہ احکام ہیں جو اصل میں مسلمانوں کو دیے گئے ارباب اہل وقت کو, کوئی ریاست سے متعلق چیز نہیں. لیکن مولانا مودودی کا سحر ہے کہ جس کے نتیجے میں لوگ اس خلط مبس میں بھی جی رہے ہیں اور بڑی طرح مطمئن ہے کہ یہ تو ہم نے بڑا ٹھیک کام کیا ہے, بہت اعلیٰ کام کیا ہے. پھر میں نے اس پر ایک چھوٹا سا تبصرہ کیا ہے اس میں آگے. یہ خیال جن لوگوں نے پیش کیا, ظاہر ہے کہ اشارہ انہی کی طرف ہے,
یہ خیال جن لوگوں نے پیش کیا اور اسے منوانے میں کامیابی حاصل کی، وہ کہتے ہیں، مولانا مودودی بھی کہتے تھے اور ان کے بعد ان کی جماعت کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ یہ ہمارا سب سے بڑا کارنامہ ہے جو ہم نے انجام دیا. لوگ کہتے ہیں کہ ہم اقتدار تک نہیں پہنچ سکے، لیکن ہم نے تو اصل میں اس پوری کی پوری ریاست کے اندر بہت بڑی فکری تبدیلی پیدا کر دی، اس میں ہم کامیاب رہے ہیں. یہ خیال جن لوگوں نے پیش کیا اور اسے منوانے میں کامیابی حاصل کی ہے، انہوں نے اس زمانے کی قومی ریاستوں میں، قومی ریاست اس سے پہلے نہیں پائی جاتی تھی، اس زمانے کی قومی ریاستوں میں، نیشن سٹیٹس میں، مستقل تفرقے کی بنیاد رکھ دی، مستقل تفرقے کی بنیاد رکھ دی، اور ان میں بسنے والے غیر مسلموں کو یہ پیغام دیا ہے کہ وہ در حقیقت دوسرے درجے کے شہری ہیں. یعنی جس وقت آپ نے یہ فیصلہ کیا کہ ریاست نے کلمہ پڑھ لیا ہے، جب یہ فیصلہ کیا کہ اس کا نام اب مسلمانوں والا رکھ دیا گیا ہے، اور اس کو یہ کہا، ریاست کو کہا، آدمی کو نہیں، ریاست کو کہا کہ دیکھو عزیزہ، تم نے قرآن و سنت کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کرنی، تو آپ نے در حقیقت غیر مسلموں کو جو اس میں رہتے تھے یہ پیغام دیا ہے کہ وہ در حقیقت دوسرے درجے کے شہری. یہ سبھی مانتے ہیں، دل سے یہی سمجھتے ہیں. مولانا سید ابو اللہ صاحب مودودی بھی اس سے خوب واقف تھے، ہر آدمی واقف تھا، لیکن یہ بات، یہ دوسرے درجے کے شہری ہیں غیر مسلم، موجودہ زمانے میں کہتے ہوئے بہت ڈر لگتا ہے لوگوں کو. تو ایک مرد کلندر تھا جو پوری شان کے ساتھ یہ کہتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا. آپ کے علم میں ہوگا، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب. آپ یاد کریں کہ جس وقت ایک پروگرام ہوا کرتا ہے جواب دے، اس میں افتخار احمد صاحب نے یہ نازک سوال ان سے پوچھ لیا تھا. باقی لوگوں سے پوچھا جائے تو مانتے سبھی ہیں، لیکن وہ آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہاں میں یہ کہتا ہوں کہ غیر مسلم دوسرے درجے کے شہری، سیکنڈ کلاس سٹیزن، پورے زور کے ساتھ. میں نے داد دی کہ آپ کی بات سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، لیکن آدمی میں یہ جرت تو ہونی چاہیے کم سے کم، جو مانتا ہے. کہا انہوں نے، ان میں بسنے والے غیر مسلموں کو یہ پیغام دیا ہے کہ وہ در حقیقت دوسرے درجے کے شہری ہیں، جن کی حیثیت، یعنی اب جو، جب آپ نے ریاست کو کلمہ پڑھا دیا اور اس کا نام بھی رکھ دیا، مسلمان کر لیا اس کو، اور اس کو پابند بھی کر دیا کہ تم نے سنت کی کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کرنی، تو اب اس کے بعد وہ جو دوسرے درجے کے شہری ہیں، جن کی حیثیت زیادہ سے زیادہ، اب حیثیت کیا ہے ان کی اس ریاست میں؟ ایک محفوظ اقلیت، پروٹیکٹڈ مائنورٹی کی ہے. یعنی وہ برابر کے شہری نہیں رہے. ریاست میں جو ان کو حیثیت جدید ریاست کا کانسیپٹ دے رہا تھا، وہ ختم ہو گئی اس کے بعد. وہ اب دوسرے درجے کے شہری ہیں اور ان کی حیثیت ایک پروٹیکٹڈ مائنورٹی کی ہے. تو میں نے لکھا، ان میں بسنے والے غیر مسلموں کو یہ پیغام دیا ہے کہ وہ در حقیقت دوسرے درجے کے شہری ہیں، جن کی حیثیت زیادہ سے زیادہ ایک محفوظ اقلیت، پروٹیکٹڈ مائنورٹی کی ہے، اور ریاست کے اصل مالکوں سے، اصل مالک کون ہے؟ مسلمان. اور ریاست کے اصل مالکوں سے وہ اگر کسی حق کا مطالبہ کر سکتے ہیں تو اسی حیثیت سے کر سکتے ہیں. یعنی وہ یہ مان کر مطالبہ کریں گے کہ جی ہاں، دوسرے درجے کے شہری ہیں، ہم یقیناً اس ریاست کے اصل مالک نہیں ہیں، ہماری حیثیت ایک پروٹیکٹڈ مائنارٹی کی ہے، ہمیں آپ ازراہ کرم یہ حق دے دیجئے، یہ جگہ ہم نے ان کو دے دی. اس کے بعد تو یہ پہلا نقطہ ہے جس کو میں نے بیان کیا. سب سے زیادہ آپ جانتے ہیں کہ چار نقطوں پر رد عمل ہوا، جن میں سب سے زیادہ اسی کے اوپر ہوا. اس کے بعد پھر میں نے وہ آرٹیکل لکھا جس میں میں نے بتایا کہ ریاست اور حکومت میں کیا فرق ہوتا ہے. یہ ریاست اور حکومت کا جو فرق ہے، یہ پہلے بھی ایک درجے میں موجود تھا. چنانچہ اپنی بعض بحثوں میں میں نے یہ بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب الجماعت اور السلطان کہتے ہیں تو اس سے وہ بالکل وہی مراد لیتے ہیں جو ہم اسٹیٹ سے لیتے ہیں آج کل کے زمانے میں، اور حکومت کے لیے جو الفاظ استعمال کرتے ہیں وہ امارہ یا امامہ کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. یعنی یہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ تصور موجود ہے اپنی جگہ، لیکن موجودہ زمانے میں اسٹیٹ اور گورنمنٹ کا فرق پولیٹیکل سائنس میں ایک بالکل متعین شکل میں سامنے آیا ہے. یہ اس سے پہلے اتنا واضح یا اس طریقے سے موجود نہیں تھا. یہ دور حاضر میں، پچھلی دو تین صدیوں میں یہ ڈیولپمنٹ بتدریج ہوئی ہے. پہلے یہ فرق نہیں ہوتا تھا، یعنی اسٹیٹ ایک الگ چیز ہے اور حکومت ایک الگ چیز ہے. اس کو موجودہ زمانے بالکل متعین کر دیا. تاہم اس کا ایک آپ کہہ سکتے ہیں، رسول اللہ کہتے ہیں کہ سلطان سے تم نکلو گے تو یہ ماتمیتتن جاہلیہ. الجماعت کا لفظ بھی اسی معنی میں استعمال ہوا ہے، وہ اردو کا پارٹی نہیں ہے، عربی کا ہے. اسی وجہ سے سیدنا امیر معاویہ کے ساتھ جب حضرت حسن کی صلح ہو گئی تو اسے عام الجماع کہا گیا، گویا اسٹیٹ اپنی اصل شکل میں نمودار ہو گئی ہے.
مسلمانوں کی ریاست اب ایک جگہ جمع ہو گئی ہے. حکومت کے لیے ہمارے ہاں امارت، امام، امیر یا امام کے الفاظ زیادہ تر استعمال، بعد میں خلیفہ کا لفظ استعمال ہونے لگ گیا. تو اس سے جو مقصود تھا، جس چیز کو مجھے واضح کرنا تھا، وہ یہ ہے کہ اسلام کا مخاطب فرد ہے، اور مولانا سید ابواللہ صاحب مودودی نے جس طرح یہ کارنامہ انجام دیا کہ جہاد کے بارے میں، جہاد اصلاً کفر کے خلاف ہوتا ہے، یہی تصور تھا اور یہ موجود تھا ہمارے ہاں، لیکن اس میں کچھ مبہم جگہیں تھیں. وہ ابہام کہاں سے پیدا ہوئے؟ وہ ابہام وہاں سے پیدا ہوئے کہ ایک طرف بعض لوگوں کے خلاف یہ کارروائی کی گئی کہ ان کا قتل عام کرنے کا حکم دے دیا گیا، اور کچھ لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا کہ جزیہ دو، اسلام لاؤ. تو یہ ایک ابہام پیدا ہوتا ہے نا. یعنی آپ اب کھڑے ہو کے نا دیکھیں، جبکہ اس کو ہم نے بالکل واضح بتا دیا ہے کہ یہ اصل میں بات کیا ہے. قدیم فکر میں یہ ایک مبہم معاملہ ہے، اس کو حل کرنے کی امام شافعی بھی کوشش کرتے ہیں، دوسرے لوگ بھی کوشش کرتے ہیں. مولانا سید ابواللہ مودودی صاحب نے، میں پیچھے بعض نشستوں میں واضح کر چکا، جس طرح اس کو ایک بالکل متعین شکل دے دیا الجہاد فی الاسلام میں، بالکل اسی طریقے سے وہ ریاست خلافت کے جو تصورات موجود تھے اور جو اصل میں اس واقعے سے پیدا ہوئے تھے جس کا میں نے تجزیہ کر کے بتایا کہ وہ کتنا عظیم واقعہ تھا، انہوں نے اس کو بھی جدید اصطلاحات میں لا کر یہ صورت دے دی. یعنی یہ جو ریاست ہے بن گئی ہے، یہ ریاست اصل میں اب کلمہ پڑے گی. ان کے طریقے کے مطابق تو اصل میں آگے بڑھ کے اس فکر کو پھیلنا چاہیے تھا، اور ملیشیا کو بھی اسلامی جمہوریہ ہے، ملیشیا ہی ہونا چاہیے تھا، اس کو بھی اسی بات کا اعلان کرنا چاہیے تھا. چنانچہ ان کے زیر اثر ہر ملک میں یہ تحریکیں اٹھ کھڑی ہوئی، ہر جگہ ہیں. مصر میں جب اخوان کی حکومت قائم ہو گئی تو آپ جانتے ہیں کہ جو پہلے اقدامات کیے گئے وہی کیے کیے گئے. مصر کا جو نیا آئین بنایا گیا، مصر میں جس طریقے سے کیا گیا، اس میں ریاست کو کلمہ پڑھانے کے اس عمل کے خلاف ہی بغاوت ہوئی ہے. ہم کامیاب ہو گئے وہاں پاکستان میں، یہاں ناکام ہو گئے. فوج اٹھی اور اس نے آ کے تختہ رڑ دیا. ہمارے ہاں ان کی کامیابی کا اس سے اندازہ آپ کر سکتے ہیں کہ جتنے فوجی انقلاب ہوئے ہیں اس میں ایوب خان نے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، واپس لینا پڑا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، واپس لینا پڑا. یعنی اگر کبھی آپ کو موقع ملے تو ایوب خان صاحب کے آئین بنانے، انہوں نے بھی تو ایک آئین دیا تھا نا، اس کی روداد پڑھے تو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنی بڑی کشمکش. اور اس میں پھر ایک بار یعنی کامیابی کی انتہا یہ دیکھیے کہ پہلے مرحلے میں پوری ریاست قرارداد مقاصد پاس کرنے مجبور ہو گئی، نام پاکستان ہی رکھا گیا تھا، وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہو گیا. قرآن و سنت کے خلاف قانون سازی کے بارے میں 56 کا آئین ہے نا، جو پہلی دستاویز ہے، اس میں بھی اس کا ظہور ہو گیا. اس کے بعد اگر کسی نے فوجی طاقت کے بل بوتے کے اوپر پاکستان میں انقلاب برپا کیا تو فوجی طاقت بند ہی ہوتی ہے، اس کے پاس کوئی عوام کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کو بھی بڑھا کر گھٹنے ٹیکنے پڑے. اور جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب مولانا مودودی ہی سے جنگ کر کے، یعنی اگر آپ کو 1971 کے انتخابات کا زمانہ کسی کو یاد ہے تو معلوم ہے کہ اصل مارکا دونوں ہی کے مابین ہوا تھا. اس مارکے میں وہ شکست دینے کے بعد، یعنی انہوں نے مولانا سید ابواللہ صاحب مودودی کی جماعت کو آج کل کی تعبیر کے لحاظ سے یہ عرض کر رہا ہوں، عبرتناک شکست سے دوچار کر دیا. پورے ملک میں شکست ہو گئی، لیکن تھوڑے ہی عرصے کے بعد فکر سے مفتو ہو گئے. 1973 کا آئین اسی اصول پر بنا ہوا. یعنی فکری پینیٹریشن کا عالم یہ ہے، سیاسی معاملہ بالکل ایک الگ چیز ہوتا ہے. اس وقت جو آپ کی ساری قیادت ہے، خواہ وہ فوجی قیادت ہے، خواہ وہ سیاسی قیادت ہے، کسی میں ہمت ہے کہ اس کو چھیڑے؟ ممکن نہیں ہے. نام بھی نہیں لے سکتے. لیکن بہرحال میرا یہ فرض تھا کہ میں یہ واضح کر دوں کہ مولانا سید ابواللہ صاحب مودودی نے یہ ایک بالکل نئی چیز پیدا کی ہے، اور نئی چیز میں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہونی چاہیے اگر وہ قرآن و سنت پر مبنی ہو، لیکن یہ بالکل بے بنیاد اور بالکل بیس لیس چیز ہے. اور پاکستان میں تو اب معلوم نہیں کب ہم اس صورتحال کو درست کر سکیں گے. کوئی شخص کہہ سکتا ہے، بعض لوگوں نے کہا بھی کہ بھائی اب ہو گیا ہے نا، گاندھی صاحب اپنا آپ تنقید کریں. تو میرے پیش نظر اصل میں یہ نہیں ہے، محض یہ ہے کہ اس عمل کو مزید آگے نہیں بڑھنا چاہیے. یعنی باقی ملکوں میں بھی بہت سے لوگ ایک ایسے کام کے لیے منظم ہوں گے، ہو رہے ہیں، ہر جگہ ہیں. میں ملیشیا میں جانتا ہوں کہ بہت غیر معمولی تنظیم ہے ان لوگوں کی، وہ اندر ہی اندر بہت سا کام کر رہے ہیں اس مقصد کے لیے، اور جگہوں پر بھی وہ یہ کام کر رہے ہیں. تو مقصد یہ تھا کہ میں یہ بتا دوں کہ قرآن مجید کی روشنی میں یہ سارا عمل ہی بالکل بے بنیاد اور بالکل بیس لیس ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں. یہ پہلا نقطہ ہے جس کی میں نے وضاحت کر دی ہے.
اس کے بعد اس کے بارے میں ظاہر ہے کہ بہت سی توضیحات اور سوالات ہوں گے، تو میں یہیں اس کو ختم کر رہا ہوں، دوسرے نقطے پر کسی اگلی نشست میں گفتگو ہوگی. اقول و قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. میرا ایک چیز پہ پوری طرح اطلاع نہیں ہوا، پہلے بھی جب میں نے آپ کو پہلی دفعہ پڑھا تھا، یہ جو سورہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا یجتمع دینان، یہ اصل میں لیسر الدین کلی کی تشریح نہیں؟ بالکل فرع ہے، لیکن اس فرع کو آپ نے واضح کیسے کیا؟ واضح اس طریقے سے کیا کہ جو غلبہ میں نے اس وقت قائم کر دیا ہے اس کا ایک لازمی نتیجہ یہ بھی ہے کہ اب یہاں پر پھر کسی اور کو نہیں آنا ہے. نہیں تو آپ نے اپنے جو مخاطبین جو المشرکین تھے یا جو بنی اسماعیل اس وقت تھے، اس کے بعد آئندہ زمانوں تک اس کو کیسے تو کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، وہ تو کام آپ نے کر دیا تھا پہلا. یہ اصل میں اسی کی فرع واضح کی آپ نے، اور یہ بتایا ہے کہ یہ جو میرے ذریعے سے یہاں جو کام ہوا ہے اس کے دو مقاصد تھے. ایک مقصد یہ تھا کہ میں ایک رسول کی حیثیت سے اتمام حجت کروں اور اس کے بعد یہاں پر دین کا غلبہ قائم ہو جائے، یہ ایک مقصد تھا. دوسرا مقصد یہ تھا کہ یہ ابراہیم کا حرم ہے، میں اس کو بت پرستی سے شرک سے پاک کر کے ہمیشہ کے لیے اس کی اصل صورت پر بحال کر دوں. رسول اللہ کی بعثت ان دو مقاصد کے لیے ہوئی ہے. تو لیوزر الدین کلے میں آپ نے پہلے مقصد کو بیان کیا ہے، اچیو کیا ہے. دوسرا جو ہے یہ ہے جو بیان کیا گیا ہے، اس کو اس وجہ سے پوری تفصیل کے ساتھ زیر بحث نہیں لایا گیا کہ یہ تورات میں بڑی تفصیل سے زیر بحث آ چکا ہے، یعنی اس کو بڑی تفصیل سے وہاں بیان کر دیا. تو گویا آپ نے اس کا اطلاق کیا ہے. یوں سمجھ لیجئے جیسے میں نے نظارت کی سنت کے بارے میں یہ کہا ہے کہ نظارت کی سنت کو سامنے رکھ کر حضور نے یہ فرمایا کہ یہ جو ابتدائی 10 دن ہوتے ہیں عشرہ ذوالحج کے، اس میں آپ ناخن نہیں کاٹیں گے اور بال نہیں. ہمارے فقہا اس میں بڑے متردد ہیں کہ اس کا بیس کیا ہے اس بات کا. تو نظارت کی قدیم سنت ہے. اسی طرح جزیرہ نما عرب کے بارے میں حضرت ابراہیم کے ذریعے سے جو حکم دیا گیا ہے یہ اصل میں اس کی بحالی ہے، اصل میں یہ چیز ہے. تو لیوزر الدین کلے میں ایک مقصد پورا ہوا ہے کہ جزیرہ نما عرب میں دین کا غلبہ قائم کر دیا جائے. میں نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر کی سلطنتوں پر اتمام حجت کیا اور اس کے نتیجے میں ان کو بھی الٹ دیا گیا. کیوں کیا؟ ضرورت کیوں تھی؟ دیکھیے نا، دینونت کے ظہور کے لیے تو جزیرہ نما عرب بھی کافی تھا. اس لیے کیا کہ جزیرہ نما عرب کی اس صورتحال کو بحال کر کے قیامت تک قائم رکھنا ہے تو گرد و پیش کی حکومتیں ختم کر دی جائیں. تو یہ دو چیزیں الگ الگ، یہ چونکہ نہیں سمجھی جا رہی تھیں، لوگ اتمام حجت کے قانون کو بہت اپریشیٹ کر چکے تھے، یہ دوسرا پہلو نہیں تھا. تو پھر میں نے روک کر وہ مضمون لکھے خدا کے فیصلے، کہ اصل میں مسئلے دو ہوئے ہیں. ایک مسئلہ ہے رسولوں کے بارے میں اتمام حجت کے قانون کا ظہور، اور ایک مسئلہ ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ذریت کے ذریعے سے مراکز دین کی بحالی. یہ دو بالکل الگ الگ چیز. تو لاج اجتماع دینان جو ہے وہ اس سے متعلق ہے، اور یہ فرع اسی کی ہے کہ میں نے یہ کام کر دیا ہے اور آگے اب یہاں کسی اور کو نہیں آنا چاہیے. مطلب جو سعودی عرب خلیج میں مطلب چرچز وغیرہ الاؤڈ نہیں کرنے چاہیے، اور یہ جی اس کو سب علماء مانتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بات بالکل صحیح، اس کو پروٹیکٹڈ ایریا ہے وہ. نہیں وہ تو اس لحاظ سے مانتے ہیں نا کہ یہ حرم کے اندر اور نہیں اس معاملے میں بالکل واضح ہیں. یہ آپ اگر ان کی پرانی تحریریں بھی پڑھیں تو اس میں بالکل واضح ہیں. لاجستم و دینان جو ہے اس کے بارے میں بالکل واضح ہیں. اسی پر ابھی پچھلے 2 مہینے پہلے سعودی عرب کے ایک بڑے جلیل القدر عالم ہیں، انہوں نے باقاعدہ تنبیہ کی کہ یہ دبئی میں اور امارات میں اس حکم کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہ جزیرہ نما عرب کا حصہ ہے. توجہ دلائی انہوں نے اس کے بعد. یہ دو بالکل الگ الگ چیزیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، اس کو مولانا اصلاحی نے سورہ بقرہ کی تفسیر میں، آل عمران کی تفسیر میں بہت واضح کیا کہ حضور، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہے، اتمام حجت کر رہے ہیں ایک قانون. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجدد ملت ابراہیمی ہے ایک دوسرا کام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقصد کے لیے حرم کو آباد کیا گیا اور اسماعیل کو آباد کیا گیا تھا اس کو بحال کیا. تو یہ تینوں کام ہوئے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے. آپ نے ابھی ایجپٹ کے جو ایگزامپل دیا تھا تو اس میں آپ کا اسی لحاظ سے اوپینین کیا ہے، کیونکہ وہ تو جمہوری لحاظ سے حکومت آئی تھی ان کی، بے شک وہ شاید غلط مقصد پہ یا غلط نریٹو پہ قائم کر رہے تھے، لیکن آئی تو جمہوریت اور کے لحاظ سے تھی کہ اس میں اکثریت نے ان کو چنا تھا. تو آرمی نے جب ان پہ ایکشن لیا اس نریٹو کے خلاف، تو اس میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں آرمی ایکشن تو میرے نزدیک کوئی سوال ہی نہیں، کسی کو حق ہی نہیں ہے لینے کا. میں تو
ایک منٹ کے لیے بھی کسی ملک کی فوج کو یہ حق دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. طریقہ کار یہی ہونا چاہیے تھا کہ وہ جمہوریت کی حکومت بڑی سے بڑی غلطی بھی اگر کوئی جمہوری حکومت کر رہی ہے تو جمہوری طریقے ہی سے اس غلطی کی اصلاح ہوگی. کیونکہ یہ تو طریقہ اگر اختیار کر لیا جائے گا میرے نزدیک تو ہم سب کی آواز جو ہے وہ اس سے بحث نہیں ہے کہ اخوان کے نظریے میں کیا غلطی ہے, یہ بحث نہیں ہے. اصولی بات یہ ہے کہ جمہوری طریقے سے منتخب ہونے والی حکومت کو بندوق کے زور پر گھر نہیں بھیجا جا سکتا. جاوید صاحب, یہ پرسیکیوشن کے ذمن میں نہیں آئے گا کہ ہر شخص کو مذہبی ذاتی ہے آپ تو ایون جزیرہ عرب میں بھی اب پیغمبر تو آگئے, ان کا تو وہ قانون اس پہ نافذ ہو گیا کیونکہ انہوں نے حق اتمام حجت کر لیا, وہ تو ٹھیک ہے. خدائی کا فیصلہ ہے نا, خدا نے دو فیصلے کر رکھے ہوئے ہیں. یہ فیصلہ کر رکھا ہے کہ یہ زمین میری ہے, تو آپ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ اب خدا کی اس بات کو نہیں مانتے چلے جائیے جہاں بھی جانا ہے. لیکن یہ خدا کو کائنات کا مالک ہے, فیصلہ کرنے کا حق ہے کہ میں نے یہ علاقہ اپنے لیے خاص کر لیا. بھائی اتنی بڑی پھیلی ہوئی زمین آپ کو دی گئی ہے, ایک چھوٹا سا کچھ ہزار مربع میل کا علاقہ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا میں بھیجنے کے بعد بے بس ہو گیا کہ وہ اپنے لیے خاص نہیں کر سکتا. یہ تو ہم کہہ رہے ہیں نا, خدا آ کے خود تو نہیں بول رہا, وہ تو پیغمبر کے زبان سے بول دیا اس وقت کہ جو ہے وہ بات نہیں نہیں بہت بولا ہے. یہ تو بائبل کو آپ پڑھیں تو اتنی وضاحت سے اس کو بیان کر دیا ہے کہ میں نے ابراہیم کی ذریت کو کیسے اٹھایا ہے, ان کو کیا ذمہ داری دی ہے, اور پھر اس کے بعد یہ کہا ہے کہ یہ جو ارض مقدسہ ہے کتب اللہ لکم, میں نے لکھ دی ہے تمہارے لیے, یہ اس میں تو کوئی کسر نہیں چھوڑی. قرآن نے بھی بیان کیا, قرآن مجید کی سورہ مائدہ میں جہاں یہ زیر بحث آیا معاملہ بنی اسرائیل کے حوالے سے, وہاں میں نے البیان میں بتایا کہ قرآن مجید نے یہاں دو باتیں کہی ہیں. ایک یہ کہا ہے کہ ارض اب مقدسہ ہو گئی ہے, مقدس جی سورہ مائدہ میں مقدسہ ہو گئی ہے. مقدسہ کا مطلب یہ ہے, کیا مطلب ہے یہ دیکھیں نا, ایک لفظ ہے نا مقدس مقدسہ, لوگ غور نہیں کرتے, اس کا مطلب ہے میں نے اپنے لیے خاص کر لی ہے, اور اپنے لیے خاص کر کے کتب اللہ لکم تمہارے لیے لکھ دی ہے, یعنی مسلمانوں کے لیے. تو اب آپ کو اس سرزمین میں, اور ان کو تو آسانی ہوئی ہے کہ رسول اللہ یہ کام کر کے چلے گئے, وہ جہاں حضرت موسیٰ کی امت کو کرایا گیا ہے یہ کام, اس کی تفصیلات ذرا پڑھیں بائبل میں. تو یہ خطے خدا کے, وہ فلسطین خالی کر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے, چھوڑ دیا ہے اس کو, اس لیے کہ وہ قوم 2000 سال کے بعد بغاوت پہ اتر آئی جس کو منتخب کیا گیا تھا, اور جزیرہ نما عرب اسی حیثیت سے باقی. جس طرح آپ مطلب پاکستان میں غیر مسلم پرسپیکٹیو سے دیکھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ میں ان کی لڑائی لڑ رہا ہوں, لیکن یہاں سے اگر آپ پھر غیر مسلموں کی پرسپیکٹیو دیں گے, ہاں تو غیر مسلموں سے خالی کرایا نا پہلے خدا کا پیغمبر, وہ کام کر گیا, دونوں کام کر دیے, غیر مسلموں سے خالی بھی کرا لیا اور آئندہ کے لیے بھی کہہ بھی دیا کہ اب نہیں آئے. مسلم کے لیے تو یہ سوال بنتا ہے نا کہ ہمیں ایک خاص جگہ پہ کیوں آباد نہیں کیا جا رہا ہے, ہمیں کیوں؟ یقیناً تو ان کو بتایا جائے گا کہ یہ خاص جگہ جو ہے اس زمین ساری خدا کی ہے اور یہ اس نے اپنے لیے خاص کر لی, اس سے خدا کو کیسے روکا جا سکتا ہے, یہ کام ہم مسلمانوں نے نہیں کیا, اللہ تعالیٰ نے خود کر دیا ہے. لیکن یہی بات جو ہے نا پھر مطلب ہمارے جو لوگ ہیں جس کے خلاف آپ لڑے, وہ یہی کہہ رہے کہ پاکستان کا علاقہ ہے مسلمانوں کا ہے, ہمارا حق ہے اور ہم مطلب اگر اس کے حق میں وہ کوئی قرآن مجید کی سند یا پیغمبر کی پیش کر دیں گے تو سرنڈر. بات یہ ہے کہ استدلال کی دو ہی بنیادیں ہو سکتی ہیں, یا وہ استدلال علم کی بنیاد, علم و عقل کی بنیاد پہ ہوگا, یا کسی مذہبی سند کی بنیاد پر ہوگا. تو میں یہ جب کہتا ہوں کہ یہ بے بنیاد ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ علم و عقل میں بنیاد موجود ہے نہ مذہبی استدلال میں بنیاد موجود ہے. اگر وہ بنیاد مولانا مودودی پیش کر دیتے یا کوئی آپ میں سے پیش کر دے گا تو پھر تو بات ختم ہو گئی, وہ بنیاد بتانی چاہیے. مذہبی استدلال ہے پوری شان سے, 4000 سال سے موجود ہے, یعنی وہ تو سارا مذہبی لٹریچر بھرا پڑا ہے اس سے. اس میں تو دیکھیں کہ جب وہ فلسطین کے ساتھ یہ معاملہ ہے تو اس میں حکم کیا دیا گیا, کبھی تورات نکال کے پڑھیں, اس کا ایک ایک آدمی مار دیا جائے گا اگر یہ سرنڈر نہیں کریں گے, تو ختم کر دیا جائے گا بالکل, فلسطین کو خالی کرا لیا جائے گا, یہ میری سرزمین ہے. اور پھر وہ حکم دیا گیا کہ یہ بنی اسرائیل یہاں آباد ہوں گے. وہ جہاد جس کا آپ قرآن میں ذکر پڑھتے ہیں, جس میں انہوں نے امالکہ کو بھیجا اور کہا کہ دو آدمی راضی ہیں, وہ کس لیے تھا؟ اس کا مقصد یہی تھا. یہی وہ چیز ہے جس کو پھر میں نے خدا کے فیصلے کے عنوان سے اپنے ایک آرٹیکل میں بیان کیا ہے کہ خدا کے فیصلے دو ہیں, دو موقعوں پر اس نے دنیا میں مداخلت کی ہے, ایک رسولوں کو جب بھیجا ہے اس وقت مداخلت کی ہے, بار بار کی ہے, اور دوسرے ان دو علاقوں کو خالی کرانے کے لیے مداخلت کی ہے. یہ اسی عنوان سے خدا کے فیصلے, اب تو میری کتاب مقامات میں موجود ہے,
مقامات میں ہے، سائٹ پر الگ بھی مل جائے گا. 1973 کے آئین میں اگر ہم نے جمہوری طریقے سے لکھ دیا کہ کوئی قانون قرآن سنت کے خلاف نہیں بنایا جائے گا، تو اس میں کیا مطلب ہے؟ ایک جمہوری حق ہے ہمارا، پاکستانی مسلمانوں کی مطلب ہم اکثریت میں ہیں، ہمیں یہ جمہوریت کے روح سے یہ جائز ہے، ہم آپ مطلب تنقید کر سکتے ہیں. آئین ریاست کا ہوتا ہے، حکومت کا نہیں ہوتا. آپ کو اکثریت حق کی حکومت دیتی ہے، ریاست کی نوعیت طے کرنے کا حق آپ کو کیسے حاصل ہوگا؟ لیکن جمہوریت کے ذریعے تو ہم فیصلے کر سکتے ہیں حکومت کے بارے میں، مطلب ہر آئین بھی بنا سکتے ہیں کیونکہ جمہوری فیصلہ ہے، پارلیمنٹ پاس ہے. آئین جب بھی آپ بنائیں گے تو آپ کو تمام ریاست کے شہریوں کی مرضی کو شامل کرنا. ہاں بالکل شامل ہے، وہ مذہبی اقلیت تو شامل ہے، لیکن چونکہ فیصلہ اکثریت سے ہونے ہیں اور ہماری اکثریت سے فیصلہ. دیکھیے جمہوریت جو ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہر فیصلہ کر سکتے ہیں. کیا آپ اپنی پارلیمنٹ میں اکثریت سے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ گاندھی صاحب روزانہ ایک گلاس روح افزا پئیں گے؟ غلط کہہ سکتے ہیں، لیکن بالکل میں یہی کہتا ہوں آپ نے غلط فیصلہ کیا ہے، لیکن آپ کا جمہوری حق تھا کہ آپ نے فیصلہ کر لیا. میں بھی تو یہی کہہ رہا ہوں، یہ اس کو نفاذ کہتے ہیں، اس کے اوپر تنقید کی جائے گی. تو میں نے جو آخری آرٹیکل لکھا ہے وضاحت میں، اس میں میں نے یہ بتایا ہے کہ یہ نئی بات مجھ کو معلوم ہوئی ہے کہ اگر اکثریت فیصلہ کر لے تو اس کی غلطی نہیں بتائی جا سکتی. تو میں تو غلطی بتا رہا ہوں، میں آپ کا حق تو نہیں چھین رہا، یہی بتا رہا ہوں کہ آپ نے غلط فیصلہ کیا، یہ فیصلہ کرنے کا آپ کو حق نہیں تھا. بہت سے فیصلے ہیں جمہوریت میں غلط ہوتے ہیں. یعنی یہاں امریکہ میں جو گے میریجز کے بارے میں فیصلہ کیا جا رہا ہے، وہ آپ کے خیال میں ٹھیک فیصلہ ہے؟ بس اسی اصول پر میں کہتا ہوں جو فیصلہ آپ نے کیا وہ غلط ہے. فیصلہ نافذ ہونا ایک بالکل الگ چیز ہے، وہ عملی پہلو ہے. جب بھی کوئی فیصلہ کیا جائے وہ نافذ ہو جائے گا، لیکن ہر فیصلہ جو ہے وہ مورد تنقید ہے، اس پر تنقید کی جائے گی اگر وہ غلط ہے. تو بنیادی حقوق کے خلاف کوئی فیصلہ کر دیا پارلیمنٹ میں، ظاہر بحث کی جائے گی کہ آپ کو مثلا یہاں میں نے بہت مسلمانوں کو توجہ دلائی ہے مختلف جگہوں کے اوپر کہ وہ اس یہ جو کمیونٹی کا حق ہے اس کو ڈیفائن کرے. ایک مسلم کمیونٹی یہاں موجود ہے نا، تو اس کے کچھ آئینی حقوق جمہوری اصول پر بنتے ہیں، ان کی جدوجہد کرنی چاہیے. مثلا یہ آپ کا آئینی حق ہے کہ آپ کے پرسنل معاملات میں آپ کا قانون آپ پر نافذ کیا جائے، اس کو لوگوں نے اچھے طریقے سے پیش نہیں کیا ابھی تک. ورنہ جمہوریت میں بھائی وہ بھی تو جو گے میریجز کی تحریک چلا رہے ہیں وہ بھی تو اپنے ایک ذاتی حق کا استقرار کر رہے ہیں نا، تو آپ کا بھی مقابلے میں ایک حق ہے جس کا استقرار آپ کر سکتے ہیں. کیونکہ نہیں کیا تو بعض جگہوں پر لوگوں نے مجھے بتایا کہ ایسی مشکل پیدا ہو گئی ہے کہ اب مثال کے طور پر انہوں نے ایک شادی حال بنایا ہوا ہے، تو وہ کہیں گے کہ یہ تو ڈسکریمنیشن ہے، آپ کو کیا حق ہے کہ آپ ان کو روک دیں اس معاملے میں. جبکہ ادھر مسلمانوں نے یا مذہبی اقلیتوں نے اپنے کمیونٹی کے حقوق کی جدوجہد ہی نہیں کی. تو میرا کہنا یہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ فیصلہ کرنے کا حق نہیں ہے، وہ جمہوری حق ہے آپ کو. جیسے میں نے مرسی صاحب کے بارے میں کہا کہ ان کا جمہوری حق تھا، فیصلہ انہوں نے بالکل غلط کیا، بے بنیاد فیصلہ کیا، اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اس کے ذریعے سے جو قدم آگے بڑھ گئے تھے جمہوریت کی طرف، وہی پیچھے چلے گئے. فیصلے پر تنقید اصول کے لحاظ سے کی جاتی ہے، وہ کر رہا ہوں. عیسیٰ کی مدینہ میں اس کی بنیاد نہیں ملتی جس میں لکھا گیا تھا کہ مطلب آخری فیصلہ قرآن کا ہوگا. میثاق مدینہ کیا تھا؟ ایک میثاق تھا، ایک ریاست. کن کے مابین؟ یہود نصارا. یہود. تو آپ بھی عیسائیوں سے یہ دستخط کروا لیں. تو جب پارلیمنٹ کا حصہ ہے ہمارے لیے. نہیں، انہوں نے کبھی اس کے حق میں ووٹ نہیں دیا، انہوں نے اس پہ سخت احتجاج کیا. تاریخ کو پڑھیں، 11 آدمی تھے، 11 نے، دو مسلمانوں نے اور 11 انہوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا. 11 غیر مسلم تھے اس وقت دستور ساز اسمبلی میں، 2 آدمی مسلمانوں میں سے بھی ان کے ساتھ چلے گئے، میاں افتخار الدین نے اس کے خلاف ووٹ دیا تھا. آپ بھول چکے ہیں کہ اتنا بڑا ظلم ہوا ہے. کچھ چھوٹے پیمانے پہ نہیں ہوا، بڑے پیمانے پہ ہوا. اور جیسے جیسے یہ بات نمایاں ہوگی تاریخ معاف نہیں کرے گی. میرے نزدیک تو مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی بنیاد بھی اسی سے رکھ دی گئی ہے.